تیار ہو. انہوں نے لکھوایا ہے آپ کو اس لیے کہ مدد کرو, اس لیے اپنا اپنا گروپ بی جے پی کو ہرا دینا. شکشا میں جب بھائی ہو آپ کو اتنا ناراض ہو سرکار سے جس کی چرچا نہیں کر سکتے. ان کی ناراضگی پتا لگ گئی تو انہیں ڈیوٹی ہٹا دیا. لیکن اگر ڈیوٹی سے ہٹا دیا ہے اپنے گاؤں کے بوتھ پر ان کو صفایا کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ یہ انویشن بتاؤ ہماری ہونا چاہتے ہیں نہیں چاہتے کہ نہیں چاہتے ہو؟ آج ہر گھر کے لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہیں, بتاؤ کھڑے ہیں آپ کے ساتھ کہ نہیں کھڑے ہیں؟ اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ بی جے پی کے لوگ بڑا ایک ہی چیز سنا رہے ہیں, آج کل جہاں جا رہے ہیں بتا رہے اے فور اے, بی فور اے, این فور اے, جیڈ فور اے, ایس فور اے. ہم نے بھی طے کر لیا کہ جو انگریزی سکھانے ان کو ہندی سکھائیں گے. بتاؤ انہیں ہندی سکھا دو گے تو ہم انگریزی سکھاؤ گے. اس لیے میں نے کہا کہ کاکا گئے ہیں تو بابا بھی جائیں گے, اور پتکار ساتھی ہو کاکا کا مطلب سالے کھانے گا. اگر کاکا گئے ہیں تو بابا بھی جائیں گے. بتاؤ بابا جائیں گے کہ نہیں جائیں گے اپنے گھر؟ انہیں تو پہلے ہی پیدل پیدل کر دیا تھا پردھان منتری جی نے, پیدل کر دیا تھا کہ نہیں کر دیا تھا؟ اس لیے اس بار ڈبل انجن کی سرکار کی جنتا جو جھوٹ کی پٹری بچھا رکھی ہے اس کو ہر پھینکنے کا سمجھ نہیں کریں گے.